متنازع مسلم مخالف قانون کے خلاف عوامی غم و غصہ اور احتجاج میں دن بدن شدت آ رہی ہے، جس پر بھارتی وزیراعظم نریندر مودی نے فلمی اداکاروں سے مدد مانگی۔ بعض بھارتی دانشوروں اور مبصرین نے مودی کے اس اقدام کو انتہائی مضحکہ خیز قرار دیا۔ وزیراعظم نریندر مودی نے عوامی غم و غصہ میں کمی لانے کے لیے فلم انڈسٹری کے بعض سر فنکاروں سے رابطے شروع کر دیے ہیں۔ درحقیقت مودی نے فنکاروں کے آگے گھٹنے ٹیک دیے ہیں۔ بھارت میں شہریت سے متعلق مسلم مخالف متنازع قانون کے خلاف مظاہروں اور احتجاج میں دن بدن تیزی آ رہی ہے۔ مظاہرین کے جانب سے سرکاری املاک کو بھی نقصان پہنچایا جا رہا ہے۔ اس دوران پولیس کی فائرنگ سے تشدد کے متعدد واقعات سے اب تک 30 سے زائد لوگ ہلاک اور درجنوں زخمی ہو چکے ہیں۔ بھارتی دارالحکومت نئی دلی سمیت مختلف ریاستوں اور شہروں سمیت متعدد مقامات پر لاکھوں کی تعداد میں مظاہرین مودی سرکار کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں اور متنازع قانون منسوخ کرنے کا مطالبہ کر رہے ہیں، جبکہ ریاست مغربی بنگال کی وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی اور نیو دلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے بھی متنازع قانون کے خلاف احتجاج کیا۔ بھارت بھر میں اس قانون کے خلاف احتجاج کے باوجود بالی ووڈ کے تینوں خان، سلمان، شاہ رخ اور عامر خان سمیت اجے دیوگن، اکشے کمار اور دیگر نامور ستاروں نے متنازع قانون پر بات کرنے سے انکار کر دیا، اور کچھ نے تو بل کی حمایت میں بھی بیانات دیے۔ تاہم ریتک روشن، فرحان اختر اور سوارا بھاسکر نے اس متنازع قانون کی شدید مذمت کی۔ دوسری جانب مودی سرکار اپنے خلاف احتجاج کو روکنے کے لیے مختلف ہتھکنڈے استعمال کر رہی ہے، اور اب وہ بالی ووڈ اور مراٹھی فلم کی انڈسٹری کے ستاروں کو منانے کے لیے سرگرم ہو گئی ہے۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کے سینئر عہدیداران چاہتے ہیں کہ فلم میں ستارے اپنے سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہوئے متنازع قانون کے حوالے سے لوگوں کو منانے کی کوشش کریں۔